ہنستے ہیں تو ہنستے ہیں روتے ہیں تو روتے کچھ لوگ زمانے میں سورج کو پکڑتے ہیں اور کچھ لوگ عمر ساری اندھیرا ہڈوتے ہیں اور کچھ لوگ عمر ساری اندھیرا ہڈوتے ہیں اس لیے روشنی کی چاہ ہے تو ستگرو سے مانگو صرف 15 منٹس مانگتے ہیں آپ سے کہ 15 منٹس کہ آپ صرف دھیان لگائیں آپ
باقی سب کچھ اس کے ہاتھ میں چھوڑ دی، کیونکہ غرور برہما غرور وشنو